بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل علی حیدر۔ 5 بھارتی طیارے کیا پاکستان نے گرا دیے؟ پوری دنیا میں ہلچل مچ گئی۔ کیا یہ اصل میں ہوا؟ انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو ویریفائی کیا یا نہیں؟ اس سب کی ڈیٹیل ہم اس ویڈیو میں بتاتے ہیں۔ یہ کیسے شروع ہوا؟ اس کی شروعات بھارتی سندور آپریشن کی وجہ سے پاکستان نے اس کا کاؤنٹر اٹیک کیا ہے۔ بھارت نے پاکستان کے زیر اہتمام کشمیر میں 9 مقامات پر اٹیک کیے ہیں، جس کے جواب میں پاکستان نے بھارتی 3 رافیل طیارے سمیت 6 طیارے مار گرایا ہے۔ اب یہ اصل میں ہے یا جھوٹ ہے، اس کی تصدیق ابھی تک انٹرنیشنل میڈیا نے نہیں کی، لیکن بھارت سے بھی اس کی پکچر آ رہی ہے کہ پاکستان نے بھارت کے 6 طیارے مار گرایا ہے۔ تو بھارت کو سوچ سمجھ کر یہ قدم اٹھانا چاہیے کہ اس نے کس قوم سے پنگا لیا ہے۔ کوئی سوئی ہوئی قوم ہم نہیں ہے، اسے پتہ ہونا چاہیے کہ ہم ایک زندہ قوم ہیں۔ اس طرح کے حالات میں ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگر بھارت نے ایسی کوئی مزید گھناؤنی حرکت کی تو اسے اس سے بھی برا جواب دیا جا سکتا ہے۔ نہیں بلکہ ضرور دیا جائے گا۔ اور بھارت کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ پاکستان ایک ایٹمی پاور ہے، اس سے پنگا لینا مطلب اپنی شکست کو للکارنا ہے۔ اور ہم سب پاکستانیوں کو بھی چاہیے کہ اس مشکل حالات میں